नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमने आपको पहली वीडियो में बताया था कि हम आने वाली वीडियो में आपको जेली पीरों की और सही पीरों की निशानियां बताएंगे। इससे पहले जो वीडियो थी वो इस बारे में थी कि क्या सारे पीर हजरात जेली होते हैं, गलत होते हैं, तो उसमें आपको उसमें बताया है, बार बार उसमें हमने यही बताया है कि सारे पीर हजरात गलत नहीं होते, सही पीर भी होते हैं और गलत भी होते हैं। तो अब आपको सही और गलत के बारे में बताएंगे। सबसे पहले जो सही पीर हैं, क्योंकि इब्तिदा सही से शुरू करनी चाहिए, सही पीरों की निशानियां आप ज़हन नशीन करें कि जो सही पीर होंगे उनकी निशानियां क्या हैं। देखें, काफ़ी हजरात बेचारे परेशान होते हैं, जब उनको रूहानी मसला होता है, परेशानी होती है, तकलीफ़ होती है, वो जगह जगह पे चले जाते हैं, कभी कहाँ जाते हैं, कभी कहाँ जाते हैं, कभी कौन सी जगह, कभी कौन सी जगह। तो वो बहुत परेशानी की हालत में वो पीर ही तलाश करते करते उनका वैसे ही जो है अंदर से वो दिल ही मर जाता है, वो बिल्कुल यकीन भी उठ जाता है, इसलिए वो बदज़न हो जाते हैं कि उनको सही और जो शरीयत के मुताबिक जो अल्लाह वाला है वो नहीं मिलता। तो बहरहाल सबसे पहले जो सही पीरों की निशानी ये है, सबसे बड़ी निशानी और आसान निशानी, जो शख्स शरीयत से हटकर अगर कोई अमलियात करता है तो वो सही पीर नहीं कहलाएगा। देखें, सही पीर तो अब जब हमने नूरी इलाज करना है, नूरी इल्म करना है, रूहानी इलाज करना है, कुरानी इलाज करना है, शरीयत के मुताबिक करना है, तो शरीयत के मुताबिक हमने अपने हुलियों को भी बनाना है। दाढ़ी जो मुबारक उसकी मुकम्मल होनी चाहिए और इसके अलावा जो है बाशरा हो। तो सही पीर होगा, सबसे बड़ी जो आपको निशानी बताई है वो शरीयत के मुताबिक। अब देखें, मसलन अब बंदा कहे जी शरीयत तो बहुत वसी है, उसमें हमें क्या पता चलेगा। अब ऐसा अमल, अब आपके साथ मिसाल के तौर पे आपके साथ कोई मुस्तूरात हैं, औरत हैं, वो मरीज़ा हैं, या आप उनको बाबा जी को या अमल को चेक करने के लिए आप गए हैं, तो वहाँ पे आपने कोई ऐसा अमल आप देख रहे हैं कि जो आपको मुनासिब नहीं लग रहा, ठीक है कि नहीं। अब जैसे आमलों का हाथ फेरना, लेडीज़ को हाथ लगाना, या इसके अलावा जो है वो और तरह तरह के ऐसे मामलात होते हैं जो बयान भी करना मुनासिब नहीं समझते। तो जो चीज़ आपको आपका ज़मीर आपको झंझोड़ेगा कि नहीं ये अमल तो गलत है, तो आप खुद समझ आएँ कि ये जो है अमलियात के जो कार्य हैं ये गलत है, तो वो जगह छोड़ दें, उस जगह की तरफ मत जाएं। और इसलिए जो है वो आप तब ही बच सकते हैं। अच्छे बुरे हर जगह पे हैं। आपने अच्छे देखें, ये नहीं है कि आप कहें जी दुनिया में सारे बुरे ही बुरे हैं, नहीं, अच्छे भी हैं। अब दूसरे अच्छे की इलामत ये है वो नमाजी होगा, परहेजगार होगा, उसका चेहरा बरकत होगा, बाशरा होगा, वो दीन और दुनिया जो है ना उसको देख के चलेगा, दीन के मुताबिक बात करेगा, दीन और शरीयत के मुताबिक इलाज करेगा। अगर उसके अंदर थोड़ा बहुत शिरक हुआ, मिलावट हुई, या अकीदा ऐसा हुआ कि जो अकायद से, दीन इस्लाम के अकायद से अगर उतर का कोई अमल हुआ तो वो गलत है। अब जैसे मिसाल के तौर पर कोई इंसान अगर किसी के पास जाता है तो वो कहते हैं जी उल्लू का खून लेकर आओ, या उल्लू लेकर आओ, या काला बकरा लेके आओ, काली सिरी लेके आओ, तो ये गलत पीरों के अंदर आएगा, क्योंकि ये या तो जादूगर है या किसी और इल्मी लेवल पे ये आमिल है। तो इसलिए ऐसे मामलों से बचना है। जो सही पीर ज़ात की निशानी सबसे बड़ी आपको मैंने बताई है, बस इतनी ही काफ़ी है अगर आप समझ जाएं तो, कि अगर वो शरीयत के मुताबिक होंगे, शरीयत के मुताबिक आपका इलाज करेंगे तो आप समझ जाना कि ये ठीक है। और इसके अलावा हमेशा एक बात याद रखें कि सही पीर को चेक करने के लिए आप मर्द हजरात खुद जाएं। अपनी मुस्तूरात, अगर ज़्यादातर ये औरतें लेडीज़ मुस्तूरात को ही मसला होता है तो आप पहले ही उनको साथ लेकर मत जाएं। जब आप वहाँ जाएं, देखेंगे आपको तसल्ली हो, तो तब जब आप उठा के आपने जो आपकी मरीज़ा है तब आप उनको लेके जाएं, ठीक है कि नहीं। इसके अलावा आप ऐसे मत लेकर जाएं और एकदम आप जाएं, आगे आपका कोई और सिलसिला हो जाए, मसला और मसाइल हो जाए, बंदा परेशान हो, तो इसलिए पहले आप चेक कर लें तो ये बेहतर है, ठीक है। अब जो ये तो आपको सही पीर की इलामत बताई। अब जो गलत पीर हैं वो तरह तरह के काम करवाते हैं,
ٹھیک ہے کہ نہیں، میں نے گوشت لینا ہے، میں نے بکرا لینا ہے، یا وہ جسم پہ ہاتھ پھیرتے ہیں، وہ اپنے ہاتھوں کو چماتے ہیں اور لیڈیز کو گلے لگا لیتے ہیں، بڑے بڑے ایسے معاملات ہیں، اور وہ کہتے ہیں ہم نے ایسے پڑھائی کرنی ہے، ہم نے کیلے میں پڑھائی کرنی ہے، اور ہم نے جو ہے کالی مرغی لے کے آؤ، بکرا لے کے آؤ۔ یہ چیزیں نہیں ہیں، یہ شریعت کے اندر لوگوں کو کھانے کو نہیں ملتا۔ مجھے تو آج تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ لوگوں کو کھانے کو نہیں ملتا، مگر وہ کبھی کالے ماں اٹھا کے پھینک رہے ہوتے ہیں، کبھی انڈے اٹھا کے پھینک رہے ہوتے ہیں، اور کبھی وہ بکرے کی سری اٹھا کے پھینک رہے ہوتے ہیں۔ اور بھائی یہ صدقہ بھی غلط ہے، یہ صدقہ کروانے والے بھی غلط ہیں، یہ غلط ہے، ان چیزوں میں مت پڑیں۔ کوئی ایسی جو ہے ہمارے جو شرع جو عملیات کے ماہر حضرات ہیں، کابرین میں سے بھی کوئی ایسی دلیل نہیں ملتی۔ ہم بہت پیچھے تو نہیں جا سکتے، مگر ہم یہی کہیں گے کہ ہم نے اپنے الحمدللہ میں نے اپنے اساتذہ اتنی محنت سے سیکھا، مگر کوئی استاد صاحب نے کبھی بھی میں نے کسی مریض کو، یعنی استاد صاحب کو کوئی مریض کے یہ عمل کراتے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو اس لیے ان عملوں سے بچنا ہے جو غلط عمل ہے۔ آپ صدقہ کرنا ہے، کوئی جو ہے اللہ کے نام پہ کسی غریب کو دے دیں، یہ بھی آپ کا صدقہ ہے۔ اور ایسے نہیں کہ آپ بس کبھی سری پھینک رہے ہیں، کبھی کالی ماں پھینک رہے ہیں، کبھی کسی کے دروازے پھینک رہے ہیں، تو یہ چیز غلط ہے۔ ان چیزوں سے پرہیز کرنی ہے، ہم نے شریعت کے مطابق صدقہ کرنا ہے، شریعت کے مطابق علاج کروانا ہے، شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے۔ اگر ہم شریعت سے ہٹ کر کوئی کام کریں گے تو ہمارے عقائد میں بھی فرق آئے گا، ہمارے عقیدے جو ہے بگڑتے جائیں گے، پھر ہم ان پیروں کے پلے پڑ جائیں گے جو خود بد عقیدہ ہوں۔ تو اس لیے ان چیزوں سے پرہیز کریں اور کوشش کریں اچھے سے اچھے طریقے سے، اور روحانی طریقے روحانی کے جو صحیح پیر حضرات ہیں، عملیات کے ماہر ہیں، ان سے علاج کروائیں۔ یہ جگہ جگہ پہ جو یہ جانا یہ مناسب نہیں ہے۔ تو اکثر لوگ یہ بھی جو ہے وہ بیچارے پریشان ہوتے ہیں، تو وہ بیچارے اٹھ کے کہیں نہ کہیں چلے جاتے ہیں۔ اب چاہے وہ کون سے مسلک کا ہے یا کون سے سلسلے کا ہے یا کس طرح کا علم کرتا ہے، ان بیچاروں کو تو کوئی پتہ نہیں ہے، وہ تو پریشان ہیں۔ مگر اس چیز کو آپ پہلے سمجھیں تاکہ آپ کو یہ علم ہونا چاہیے، کیونکہ بیماری جیسے آ سکتی ہے، روحانی مسائل بھی آ سکتے ہیں، یہ جنات کسی وقت بھی آپ کو لگ سکتے ہیں، یا جادو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ یہ تو شریعت کے اندر یہ ان چیزوں کو جو ہے بیان کیا گیا ہے، بتایا گیا ہے۔ تو بہرحال ہمیں اتنا علم ہونا چاہیے کہ تاکہ اگر ہمارے پہ اللہ تو پہلے مشکل وقت ہی نہ لائے، کسی کو بیمار ہی نہ کرے، مجبور ہی نہ کرے، کیونکہ جسمانی علاج تو چلو ہاسپٹل ہیں، ڈاکٹر حضرات ہیں، بڑے بڑے ہاسپٹل ہیں، مگر روحانی علاج بہت مشکل ہے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ پہلے پیر تلاش کرنا پڑتا ہے، پھر مریض کی حالت جو ایسی ہوتی ہے جو بندہ دیکھنے کے لیے بھی وہ آمادہ نہیں ہوتا، وہ بیان بھی نہیں کر سکتا۔ بڑے عجیب و غریب واقعات ہوتے ہیں روحانی معاملات کے اندر، یہ تو اسی کو پتہ ہے جس کو یہ ان چیزوں کے ساتھ جو آخر کوئی معاملہ ہوا ہے، تو وہ زیادہ اس چیز کو سمجھتا بھی ہے، جانتا بھی ہے۔ وہ کہتے ہیں تکلیف تو اسی کو ہوتی ہے، اسی کو پتہ چلتی ہے جس کے اوپر گزرتی ہے، تو دوسرے کو اتنا علم نہیں ہوتا، اتنا محسوس نہیں ہوتا۔ تو اس لیے مختصر یہی ہے کہ جو صحیح پیر ہے وہ شریعت کے مطابق ہے، اور جو جھیلی پیر ہوگا وہ شریعت سے ہٹ کر ہوگا۔ لمبے لمبے بال رکھ لینا، گندے کپڑے پہن لینا اور گندے حالت میں بیٹھنا، یہ آپ اس چیز سے پرہیز کریں۔ شریعت ہمیں ان چیزوں سے اجازت نہیں دیتی، ان چیزوں کے اندر کہ ہم بالکل پاک صاف جو ہے معاملات ہیں، اور الحمدللہ اچھے انسان بھی ہیں، اور ان سے آپ دیکھ کے سمجھ کے علاج کرائیں۔ ہم یہ نہیں کہتے آنکھیں بند کریں اور بس شروع ہو جائیں، آپ جائیں، اللہ تو ضرورت ہی نہ جو ہے کسی کو ڈالے، مگر اگر ضرورت پڑ جائے تو سب سے پہلے جو آپ کو میں نے طریقہ بتایا ہے کہ وہ خود آپ جائیں، مرد حضرات جائیں، اور پھر اس کے بعد اگر آپ وہاں پہ جائیں تو کوئی تنہائی والا معاملہ نہ ہو، کوئی پیر صاحب تنہائی کے سلسلے میں اگر آپ کو ڈالنا چاہتے ہیں کوئی نہیں ہے، تو اس بارے میں آپ کو جیلی پیروں کے واقعات کبھی بتاؤں گا جو ہمارے پاس آتے ہیں، اور جو مریضوں سے ہی ہمیں واقعات کا آخر علم ہوتا ہے، ہمیں بتاتے ہیں کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا۔ تو بہرحال مختصر یہی ہے کہ اللہ پاک ہمیں جو ہے صحیح پیروں کے پاس بیٹھنے کی اٹھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جیلی حضرات سے ہماری حفاظت فرمائے، ہماری روحانی اور جسمانی بیماریوں سے بھی حفاظت فرمائے، تاکہ ہمیں کوئی مسئلہ ایسا پیش ہی نہ آئے جو بعد میں ہمارے لیے پریشانی کا سبب بنے۔
اللہ پاک مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین والحمدللہ رب العالمین۔